کہ ظہور تک زندہ رہو. تم سب مان رہے ہو کہ علی اللہ کا اسم ہے, اور اسم کا ترجمہ تم نے بتایا ہے نام, یعنی علی ہے اللہ کا نام. کیا بازاری ملا سے حرامی سے لکھوا کے لے آؤ, میں نماز میں اللہ کا نام لے سکتا ہوں یا نہیں؟ خدا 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 نبی سب سے بڑا علی علی ہاں میرا مولا علی ہاں میرا مولا.